اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، پر ہوگا وہی جو میری چاہت ہے، پس اگر تو نے سپرد کیا اپنے آپ کو اس کے، وہ جو میری چاہت ہے، تو میں بخش دوں گا تجھ کو وہ بھی جو تیری چاہت ہے، اور اگر تو نے نافرمانی کی اس کی، وہ جو میری چاہت ہے، تو میں تھکا دوں گا تجھ کو اس میں، وہ جو تیری چاہت ہے، اور پھر ہوگا وہی جو میری چاہت ہے۔